हाय। आज मैं आपके साथ एक ऐसी किताब की समरी शेयर करने जा रहा हूँ जिसने मुझे अपनी ज़िंदगी के बहुत से तजुर्बात याद दिलाए हैं। मैं भी पहले हर बात को दिल पर ले लेता था। अगर कोई कुछ कह देता तो मैं सारा दिन इस बारे में सोचता रहता। किसी की तनकीद, किसी का बुरा रवैया या किसी का नज़रअंदाज करना मुझे अंदर से परेशान कर देता था। मैं हर बात का जवाब देना ज़रूरी समझता था, लेकिन बाद में एहसास हुआ कि इससे सिर्फ मेरी ज़हनी सुकून बर्बाद हो रही है। फिर मुझे ये समझ आई कि ज़िंदगी में हर बात पर रद्द-ए-अमल देना ज़रूरी नहीं होता। बाज़ औक़ात खामोश रहना, नज़रअंदाज करना और अपने मकसद पर तवज्जो देना ही सबसे बड़ी कामयाबी होती है। आज जिस किताब की हम बात करेंगे रिएक्ट टू नथिंग, वो भी यही सबक सिखाती है कि दूसरों के अल्फाज और रवैयों को अपनी खुशी पर हावी ना होने दें। इस किताब में ऐसे असूल बयान किए गए हैं जो आपको ज़हनी तौर पर मजबूत, पुरसुकून और पुरएतमाद बना सकते हैं। अगर आप भी लोगों की बातों से जल्दी मुतासिर हो जाते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा सोचते हैं या हर बात का जवाब देना ज़रूरी समझते हैं, तो यह समरी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। तो आइए बगैर वक्त ज़ाया किए शुरू करते हैं और जानते हैं कि हर रिएक्ट टू नथिंग हमें क्या सिखाती है। रद्द-ए-अमल की आदत क्यों खतरनाक होती है? ज़्यादातर लोग अपनी ज़िंदगी रद्द-ए-अमल देते हुए गुजार देते हैं। कोई तारीफ़ करे तो खुश हो जाते हैं, कोई तनकीद करे तो उदास हो जाते हैं, कोई मुखालफत करे तो गुस्से में आ जाते हैं। इस तरह हमारी खुशी और सुकून दूसरों के हाथ में चला जाता है। मुसन्निफ़ कहता है कि जब तक आप दूसरों के अल्फाज और रवैयों को अपनी ज़हनी हालत कंट्रोल करने देंगे, आप कभी हकीकी आज़ादी हासिल नहीं कर सकेंगे। ताकतवर इंसान वो नहीं जो दूसरों को कंट्रोल करे, बल्कि वो है जो ख़ुद को कंट्रोल कर सके। लोग आपके बारे में इतना क्यों नहीं सोचते जितना आप सोच समझते हैं? अक्सर लोग ये सोच कर परेशान रहते हैं, लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे। हकीकत यह है कि ज़्यादातर लोग अपनी ज़िंदगियों में इतने मसरूफ़ होते हैं कि वो आपके बारे में बहुत कम सोचते हैं। अगर आपसे कोई गलती हो जाए तो आप इसे दिनों याद रखते हैं, लेकिन दूसरे लोग चंद मिनट बाद इसे भूल जाते हैं। लिहाजा अपनी ज़िंदगी दूसरों की राय के मुताबिक मत गुजारें, अपने फ़ैसले अपनी इक़दार के मुताबिक करें। खामोशी की ताकत। कोई आपकी तौहीन करे तो फ़ौरन जवाब देना ज़रूरी नहीं। जब कोई आपसे बहस करे तो हर बार जीतना ज़रूरी नहीं। कभी कभी खामोशी सबसे ताकतवर जवाब होती है। खामोशी कमज़ोरी नहीं बल्कि खुद पर काबू पाने की निशानी है। जो शख्स हर बात का जवाब देना ज़रूरी समझता है, वह अपनी तवानाई ज़ाया करता है, जबकि ज़हीन इंसान अपनी तवानाई सिर्फ़ अहम चीज़ों पर खर्च करता है। जज्बाती ग़ुलामी से आज़ादी। अगर कोई शख्स सिर्फ़ एक जुमला बोलकर आपका पूरा दिन ख़राब कर सकता है, तो इसका मतलब है कि वो आपके जज्बात को कंट्रोल कर रहा है। ये किताब सिखाती है कि आपके जज्बात आपकी ज़िम्मेदारी हैं। दूसरे लोग सिर्फ़ अल्फाज बोल सकते हैं, लेकिन इन अल्फाज का असर आपकी सोच तय करती है। जब आप ये समझ जाते हैं कि आप आहिस्ता आहिस्ता जज्बाती तौर पर मजबूत होने लगते हैं। हर जंग लड़ने की ज़रूरत नहीं। ज़िंदगी में बहुत सी ऐसी बहसें होती हैं जिनका कोई फ़ायदा नहीं होता। लोग आपसे इख्तिलाफ़ करेंगे, आप पर तनकीद करेंगे, आपको गलत समझेंगे, लेकिन हर बात का जवाब देना ज़रूरी नहीं। कभी कभी सबसे बड़ी बहस ये या फिर सबसे बड़ी जीत ये होती है कि आप गैर ज़रूरी लड़ाई में शामिल ही ना हों।
ताकतवर लोग अपनी तवानाई महफूज रखते हैं। अपनी कदर खुद पहचानो। अगर आप अपनी अहमियत दूसरों की तारीफ़ से हासिल करते हैं तो आप हमेशा गैर महसूस करेंगे। आज लोग तारीफ़ करेंगे, कल वही लोग तनकीद भी कर सकते हैं। इसलिए अपनी इज़्ज़त नफ्स को दूसरों की राय से मत जोड़ें। आपकी कदर इस बात से तय नहीं होती कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। आपकी कदर आपके किरदार, आदत और अमाल से तय होती है। हर बात पर रद्द अमल देना ज़रूरी नहीं। लोग हमारे बारे में इतना नहीं सोचते जितना हम समझते हैं। तनकीद को ताकत में बदलना। ओवर थिंकिंग ज़हनी सुकून का सबसे बड़ा दुश्मन। ओवर थिंकिंग यानी एक ही बात को बार बार सोचते रहना। बहुत से लोग माजी की गलतियों, मुस्तकबिल के खौफ और दूसरों की राय के बारे में इतना सोचते हैं कि मौजूदा लम्हे से लुत्फ़अंदोज़ ही नहीं हो पाते। मिसाल के तौर पर, मुझे वो बात नहीं कहनी चाहिए थी, अगर मैं नाकाम हो गया तो क्या होगा, लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे। किताब कहती है कि ज़्यादातर वो चीज़ें जिनके बारे में हम परेशान होते हैं, हकीकत में वो कभी वक़ूअ पज़ीर ही नहीं होती। ओवर थिंकिंग मसला हल नहीं करती बल्कि मसला और बढ़ा देती है। इसका हल ये है कि हक़ाइक़ पर तवज्जो दें, खदशात पर नहीं। जो चीज़ आपके इख्तियार में है इस पर काम करें, गैर ज़रूरी सोच के बजाय अमली कदम उठाएं। याद रखें, अमल खौफ को कम करता है जबकि सोचते रहना खौफ को बढ़ाता है। तनकीद से खौफज़दा ना हो। दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं जो सबको खुश कर सके। अगर आप कुछ मुख्तलिफ करेंगे तो लोग बात करेंगे। अगर आप कामयाब होंगे तो भी लोग बात करेंगे। अगर आप नाकाम होंगे तो भी लोग बात करेंगे। लिहाजा अपनी ज़िंदगी लोगों की राय के मुताबिक गुजारने की बजाय अपने मकसद के मुताबिक गुजारें। किताब के मुताबिक तनकीद दो किस्म की होती है। तामीरी तनकीद जो आपको बेहतर बनाने में मदद दे, ऐसी तनकीद को कबूल करें। मनफी तनकीद जो सिर्फ़ आपको नीचा दिखाने के लिए की जाए, ऐसी तनकीद को नज़रअंदाज करें। ज़हीन इंसान हर तनकीद का जवाब नहीं देता बल्कि सिर्फ मुफीद बात को कबूल करता है। बाउंड्रीज़ बनाना सीखें। बहुत से लोग इसलिए परेशान रहते हैं क्योंकि वो हर किसी को खुश करने की कोशिश करते हैं। वो हर दरख्वास्त कबूल करते हैं, हर काम के लिए हाँ कर देते हैं, दूसरों को नाराज़ करने से डरते हैं। नतीजा ये निकलता है कि वो खुद थक जाते हैं। लिहाजा किताब सिखाती है कि नहीं कहना भी एक महारत है। जब आप अपनी हदूद मुकर्रर करते हैं तो लोग आपका ज़्यादा एहतराम करते हैं। अपनी ज़हनी सेहत, वक़्त और तवानाई की हिफाजत करना खुद गर्जी नहीं बल्कि दानिशमंदी है। हर चीज़ को ज़ाती हमला मत समझें। अक्सर लोग दूसरों के रवैये को अपने खिलाफ समझ लेते हैं। मसलन, किसी ने जवाब नहीं दिया, किसी ने सलाम का जवाब ठंडे अंदाज में दिया, किसी ने आपकी तारीफ़ नहीं की, फ़ौरन हम समझते हैं शायद वो मुझसे नाराज़ है। लेकिन हकीकत में अक्सर लोगों के रवैये का ताल्लुक़ इनके अपने मसाइल, दबाव और हालात से होता है। हर चीज़ को अपने ऊपर लेना गैर ज़रूरी ज़हनी दबाव पैदा करता है। इसलिए जल्दी नतीजा अख़ज़ करने के बजाय हकीकत को समझने की कोशिश करें। जज्बाती आज़ादी क्या है? जज्बाती आज़ादी का मतलब ये नहीं कि आपके अंदर जज्बात ख़त्म हो जाएं, बल्कि इसका मतलब ये है कि जज्बात आपको कंट्रोल ना करें। मसलन, गुस्सा आना फितरी है, लेकिन गुस्से में गलत फ़ैसला करना नुकसानदा है। उदासी फितरी है, लेकिन उदासी को अपनी पूरी ज़िंदगी पर हावी कर देना नुकसानदेह है। जज्बाती आज़ादी तब हासिल होती है जब अपने आप जज्बात को महसूस करें लेकिन इनके ग़ुलाम ना बनें।
حال میں جینا سیکھیں۔ زیادہ تر لوگ دو جگہوں میں پھنسے رہتے ہیں، ماضی، مستقبل۔ یا تو وہ پرانی غلطیوں پر افسوس کرتے ہیں یا آنے والے وقت کے خوف میں مبتلا رہتے ہیں۔ لیکن زندگی صرف موجودہ لمحے میں ہوتی ہے۔ کتاب کہتی ہے، اگر آپ سکون چاہتے ہیں تو اپنی توجہ حال پر مرکوز کریں، کیونکہ ماضی تبدیل نہیں ہو سکتا، مستقبل ابھی آیا نہیں، صرف آج آپ کے اختیار میں ہے۔ خود اعتمادی کہاں سے آتی ہے؟ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ خود اعتمادی پیدا کرنے کے لیے صرف مثبت جملے دہرانا کافی ہے، لیکن کتاب کے مطابق حقیقت خود اعتمادی الفاظ سے نہیں بلکہ عمل سے پیدا ہوتی ہے۔ جب آپ اپنی مہارت بہتر بناتے ہیں، مسلسل سیکھتے ہیں، مشکل کام مکمل کرتے ہیں تو آپ کا اعتماد بڑھنے لگتا ہے۔ مثال کے طور پر، اگر کوئی شخص پہلی بار کیمرے کے سامنے آتا ہے تو گھبراہٹ محسوس کرتا ہے، لیکن اگر وہ روزانہ مشق کرے تو چند ماہ بعد وہی کام آسان لگنے لگتا ہے۔ اعتماد انتظار کرنے سے نہیں آتا، عمل کرنے سے آتا ہے۔ دوسروں کی منظوری کی عادت ختم کریں۔ بہت سے لوگ اپنی خوشی دوسروں کی تعریف سے جوڑ لیتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ لوگ انہیں پسند کریں، لوگ ان کی تعریف کریں، لوگ ان کے فیصلوں سے متفق ہوں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ پوری دنیا کو خوش نہیں کر سکتے۔ اگر آپ اپنی زندگی لوگوں کی منظوری حاصل کرنے میں گزار دیں گے تو اپنی اصل شخصیت کھو بیٹھیں گے۔ کتاب کہتی ہے، جس دن آپ دوسروں کی منظوری کی ضرورت کم کر دیتے ہیں، اسی دن آپ زیادہ آزاد ہو جاتے ہیں۔ اپنے اصولوں کے مطابق زندگی گزاریں، نہ کہ لوگوں کی توقعات کے مطابق۔ خوف کا سامنا کریں۔ خوف زندگی کا فطری حصہ ہے۔ ہر انسان کو کسی نہ کسی چیز کا خوف ہوتا ہے۔ ناکامی کا خوف، تنقید کا خوف، مسترد ہونے کا خوف، مستقبل کا خوف۔ زیادہ تر لوگ خوف ختم ہونے کا انتظار کرتے رہتے ہیں، لیکن مصنف کہتا ہے کہ خوف کبھی مکمل طور پر ختم نہیں ہوتا۔ اصل کامیابی یہ ہے کہ خوف کے باوجود آگے بڑھا جائے۔ بہادر انسان وہ نہیں جسے خوف نہ ہو، بلکہ وہ ہے جو خوف کے باوجود عمل کرے۔ اپنے ذہن کے محافظ بنیں۔ جس طرح ہم اپنے گھر کی حفاظت کرتے ہیں، اسی طرح اپنے ذہن کی حفاظت بھی ضروری ہے۔ اگر آپ پر منفی خبر، ہر منفی شخص اور ہر فضول بحث کو اپنی زندگی میں داخل ہونے دیں گے تو ذہنی سکون ختم ہو جائے گا۔ کتاب مشورہ دیتی ہے کہ منفی لوگوں سے فاصلہ رکھیں، فضول تنازعات سے بچیں، اپنی توجہ مثبت اور تعمیری چیزوں پر مرکوز کریں۔ آپ جس ماحول میں زیادہ وقت گزارتے ہیں ویسے ہی بننے لگتے ہیں۔ زندگی ہمیشہ منصفانہ نہیں ہوتی۔ بہت سے لوگ اس لیے پریشان رہتے ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ زندگی ہمیشہ ان کے مطابق چلے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اچھے لوگوں کے ساتھ بھی مشکلات آتی ہیں، محنتی لوگوں کو بھی ناکامی مل سکتی ہے، منصوبے ہمیشہ کامیاب نہیں ہوتے۔ جب آپ یہ حقیقت قبول کر لیتے ہیں تو مایوسی کم ہو جاتی ہے۔ قبولیت یعنی ایکسیپٹنس ذہنی سکون کی ایک بڑی کنجی ہے۔ اندرونی طاقت کیسے پیدا کریں؟ اندرونی طاقت اس وقت پیدا ہوتی ہے جب آپ مشکلات کا سامنا کرتے ہیں، ناکامیوں سے سیکھتے ہیں، مسلسل آگے بڑھتے ہیں۔ آسان زندگی انسان کو مضبوط نہیں بناتی، مشکل حالات ہی انسان کو نکھارتے ہیں۔ ہر مشکل آپ کو توڑنے نہیں بلکہ مضبوط بنانے بھی آ سکتی ہے۔ اگر آپ اس سے صحیح سبق حاصل کریں گے تو ہی آپ کامیاب ہوں گے اور مضبوط بھی۔ اپنی توانائی کی حفاظت کریں۔ دن بھر میں انسان کے پاس محدود ذہنی اور جذباتی توانائی ہوتی ہے۔ اگر آپ ہر بحث میں شامل ہوں گے، ہر تنقید کا جواب دیں گے، ہر مسئلے پر پریشان ہوں گے تو آپ اپنی توانائی ضائع کر دیں گے۔
کامیاب لوگ اپنی توجہ صرف ان چیزوں پر دیتے ہیں جو واقعی اہم ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ وقت اور توانائی زندگی کے سب سے قیمتی وسائل ہیں۔ حقیقی سکون کہاں ملتا ہے؟ زیادہ تر لوگ سکون کو باہر تلاش کرتے ہیں، زیادہ پیسے، زیادہ شہرت، زیادہ تعریف، لیکن کتاب کے مطابق حقیقی سکون اندر سے آتا ہے جب آپ خود کو قبول کر لیتے ہیں، دوسروں کی رائے سے کم متاثر ہوتے ہیں، غیر ضروری رد عمل یعنی ریئیکٹس دینا چھوڑ دیتے ہیں، حال میں جینا سیکھ لیتے ہیں، تو آپ کے اندر ایک گہرا سکون پیدا ہونے لگتا ہے۔ خاموش انسان زیادہ طاقتور کیوں ہوتا ہے؟ آج کی دنیا میں اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ جو زیادہ بولتا ہے وہ زیادہ طاقتور ہوتا ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ طاقتور لوگ ہر بات پر اپنی رائے دینا ضروری نہیں سمجھتے۔ وہ جانتے ہیں کہ کب بولنا ہے اور کب خاموش رہنا ہے۔ جب آپ ہر بات پر رد عمل دینا شروع کر دیتے ہیں یا پھر جب آپ ہر بات پر رد عمل دینا چھوڑ دیتے ہیں تو لوگ آپ کو زیادہ سنجیدگی سے لیتے ہیں۔ آپ کے الفاظ کی اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ آپ غیر ضروری تنازعات سے بچ جاتے ہیں۔ خاموشی آپ کو سوچنے کا وقت دیتی ہے، جبکہ جلد بازی اکثر غلط فیصلوں کا باعث بنتی ہے۔ اپنی زندگی کا کنٹرول واپس لو۔ بہت سے لوگ اپنی زندگی دوسروں کے رویوں کے مطابق گزارتے ہیں۔ اگر کوئی تعریف کرے تو خوش، اگر کوئی تنقید کرے تو اداس، اگر کوئی نظر انداز کرے تو پریشان۔ اس طرح زندگی کا کنٹرول دوسروں کے ہاتھوں میں چلا جاتا ہے۔ کتاب کہتی ہے کہ جب آپ اپنی خوشی کو دوسروں کے رویوں سے الگ کر دیتے ہیں تو آپ اپنی زندگی کا کنٹرول واپس حاصل کر لیتے ہیں۔ یاد رکھیں، جو شخص اپنے جذبات کا مالک ہے وہ اپنی زندگی کا بھی مالک ہے۔ سوشل میڈیا اور رد عمل کا جال۔ سوشل میڈیا نے لوگوں کو ہر وقت رد عمل دینے کا عادی بنا دیا ہے۔ ہر پوسٹ پر تبصرہ، ہر اختلاف پر بحث، ہر تنقید پر وضاحت۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ذہنی سکون کم ہوتا جاتا ہے۔ مصنف مشورہ دیتا ہے کہ ہر بحث میں شامل نہ ہوں، ہر منفی تبصرے کا جواب نہ دیں، اپنی توجہ اپنے مقصد پر رکھیں، کیونکہ اکثر آن لائن بحثوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ صبر ایک نایاب طاقت۔ زیادہ تر لوگ فوری نتائج چاہتے ہیں، جلد کامیابی، جلد پیسہ، جلد شہرت۔ جب نتائج دیر سے آتے ہیں تو وہ مایوس ہو جاتے ہیں۔ کتاب سکھاتی ہے کہ بڑی کامیابیاں وقت مانگتی ہیں۔ درخت ایک دن میں نہیں بڑھتا، مہارت ایک دن میں، ایک رات میں نہیں بنتی۔ کامیابی صبر، مستقل مزاجی اور وقت کا نتیجہ ہوتی ہے۔ اپنی توجہ کی حفاظت ضرور کریں۔ آج کے دور میں توجہ سب سے قیمتی اثاثہ ہے۔ ہر طرف نوٹیفیکیشنز، سوشل میڈیا خبریں، غیر ضروری معلومات، یہ سب آپ کی توجہ کو تقسیم کرتے ہیں۔ مصنف کہتا ہے، اگر آپ اپنی توجہ پر قابو حاصل کر لیں تو اپنی زندگی پر قابو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس لیے روزانہ کچھ وقت بغیر فون گزاریں، اہم کاموں پر مکمل توجہ دیں، غیر ضروری معلومات سے خود کو بچائیں۔ موازنہ خوشی کا دشمن ہے۔ بہت سے لوگ اپنی زندگی کا موازنہ دوسروں سے کرتے رہتے ہیں۔ اس کے پاس زیادہ پیسہ ہے، اس کے زیادہ فالوورز ہیں، وہ مجھ سے زیادہ کامیاب ہے۔ یہ عادت انسان کو کبھی مطمئن ہونے نہیں دیتی۔ کتاب کے مطابق اپنا مقابلہ صرف اپنے گزشتہ ورژن سے کریں۔ اگر آج آپ کل سے بہتر ہیں تو آپ ترقی کر رہے ہیں۔ معافی کی طاقت۔ بعض لوگ برسوں تک غصہ اور نفرت اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح وہ دوسرے شخص کو سزا دے رہے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ خود کو تکلیف دے رہے ہوتے ہیں۔
معافی کا مطلب یہ نہیں کہ آپ غلطی کو درست سمجھتے ہیں۔ معافی کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے دل کو نفرت کے بوجھ سے آزاد کر دیتے ہیں۔ اپنی توانائی کامیابی پر لگاؤ۔ کامیاب لوگ اپنی توانائی 3 چیزوں پر خرچ کرتے ہیں: سیکھنے پر، کام کرنے پر، خود کو بہتر بنانے پر، جبکہ ناکام لوگ اپنی توانائی خرچ کرتے ہیں شکایتوں پر، بحثوں پر، دوسروں کو غلط ثابت کرنے پر۔ کتاب کا پیغام واضح ہے: اپنی توانائی اپنی ترقی پر خرچ کرو، دوسروں کو متاثر کرنے پر نہیں۔ کامیاب لوگوں کی ذہنی عادات۔ کامیاب لوگ ہر چیز پر رد عمل نہیں دیتے، وہ اپنی توجہ مقصد پر رکھتے ہیں، جذبات کے بجائے حقائق کی بنیاد پر فیصلے کرتے ہیں، اور اپنی توانائی صرف ان چیزوں پر خرچ کرتے ہیں جو ان کے قابو میں ہوں۔ ناکامی کو قبول کرنا۔ ناکامی ان زندگی کا حصہ ہے، ہر ناکامی ایک سبق دیتی ہے۔ وہ لوگ ناکامی سے سیکھتے ہیں، وہی کامیاب اور آگے بڑھتے ہیں۔ ناکامی اختتام نہیں بلکہ بہتری کا موقع ہے۔ مستقل مزاجی کی طاقت۔ بڑی کامیابیاں ایک دن میں حاصل نہیں ہوتیں۔ روزانہ کی چھوٹی چھوٹی مثبت عادتیں وقت کے ساتھ بڑے نتائج پیدا کرتی ہیں۔ مستقل مزاجی اکثر صلاحیت سے زیادہ اہم ہوتی ہے۔ اب ہم بات کریں گے ذہنی مضبوطی کیسے پیدا کریں۔ ذہنی مضبوطی مشکلات کا سامنا کرنے سے پیدا ہوتی ہے۔ ہر مشکل صورتحال آپ کو کچھ سکھاتی ہے۔ جتنا زیادہ آپ چیلنجز کا سامنا کرتے ہیں، اتنے ہی مضبوط بنتے جاتے ہیں۔ اپنی سوچ پر قابو رکھیں۔ منفی خیالات پر انسان کے ذہن میں آتے ہیں، لیکن کامیاب لوگ ان خیالات کے غلام نہیں بنتے۔ وہ اپنی توجہ مسئلے کے بجائے حل پر رکھتے ہیں۔ سکون کی اصل کنجی۔ حقیقی سکون تب ملتا ہے جب دوسروں کی رائے، تعریف یا تنقید کو اپنی خوشی کا معیار بنانا چھوڑ دیتے ہیں۔ اپنی زندگی خود جیو۔ دوسروں کی توقعات کے مطابق زندگی گزارنے کی بجائے اپنی اقدار اور اپنے مقاصد کے مطابق زندگی گزارو۔ کم رد عمل، زیادہ طاقت۔ جتنا زیادہ ہر بات پر رد عمل آپ کم دیں گے، اتنی ہی زیادہ ذہنی طاقت حاصل کریں گے۔ خاموشی، صبر اور خود پر قابو زندگی کی بڑی طاقتیں ہیں۔ آزادی کا راز۔ اصل آزادی اس وقت ملتی ہے جب آپ دوسروں کے الفاظ، رویوں اور فیصلوں کو اپنی ذہنی حالت پر اثر انداز ہونے سے روک دیتے ہیں۔ اس کتاب کا مرکزی پیغام یہ ہے کہ ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں، ہر جنگ لڑنا ضروری نہیں، اور ہر تنقید کو دل پر لینا ضروری نہیں۔ اپنی توانائی، وقت اور توجہ کو ان چیزوں پر لگاؤ جو واقعی اہم ہیں۔ جب آپ خاموش رہنا سیکھ لیتے ہیں، جذبات پر قابو پا لیتے ہیں، دوسروں کی منظوری کے محتاج نہیں رہتے اور حال میں جینا سیکھ لیتے ہیں، تو آپ ایک پرسکون، بااعتماد اور مضبوط شخصیت بن جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، آپ کی سب سے بڑی طاقت یہ نہیں کہ آپ ہر بات کا جواب دے سکیں، بلکہ یہ ہے کہ آپ فیصلہ کر سکیں کہ کس بات کا جواب دینا ہی نہیں۔